मैं तुम्हारे लिए अमान लेकर आया हूं। तुम लोग हुसैन का साथ छोड़ दो, तुम महफूज रहोगे। तुम हमें अमान देते हो, लेकिन रसूलुल्लाह के नवासे के लिए कोई अमान नहीं। क्या तुम चाहते हो कि अब्बास अपनी जान बचा ले और अपने इमाम को दुश्मनों के दरमियान छोड़ दे? खुदा की कसम, जब तक मेरे जिस्म में सांस बाकी है, मैं हुसैन का साथ नहीं छोड़ूंगा। पानी पानी, अल-आतश, अल-आतश, पानी पानी। पहरा मजबूत रखो, किसी को पानी तक ना पहुंचने दो। मौला, अब बच्चों की प्यास मुझसे देखी नहीं जाती। बहन, दुआ कीजिए कि अब्बास अपने आका की खिदमत में सुरखरू हो जाए। रोको इसे! नाजरीन, जरा तसव्वुर कीजिए, शदीद गर्मी है, रेत आग की तरह तप रही थी। कई दिनों की प्यास से होंठ खुश्क हो चुके थे। सामने फुरात का ठंडा और शफाफ पानी मौजे मार रहा था। आप झुके, अपने दोनों हाथों में पानी भरा, पानी होंठों तक ले आए। लेकिन ऐन उसी लम्हे आपको अपने प्यासे भाई का चेहरा याद आया। खैमों में तड़पते बच्चे याद आए। मासूम सकीना की वो आवाज याद आई जो बार बार कह रही थी, चचा अब्बास जल्दी वापस आना। और फिर आपने पानी पीने की बजाय उसे वापस दरिया में गिरा दिया। हजरत अब्बास वफा के पैकर की दास्तान, जिन्होंने अपनी प्यास पर अपने इमाम की प्यास को तरजीह दी, जिनके दोनों बाजू काट दिए गए, जिनकी आंख में तीर मारा गया, जिनके सर पर गर्ज का वार किया गया, लेकिन आखिरी सांस तक उनकी फिक्र अपनी जान नहीं थी। उनकी फिक्र सिर्फ ये थी, काश ये पानी हुसैन के खैमे तक पहुंच जाए। आज हम सुनाएंगे करबला के उस अजीम अलमदार वफा के सबसे बुलंद निशान, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की शहादत का वो दर्दनाक वाक़या, जिसे सुनकर शायद आपके दिल पर भी वही कैफियत तारी हो जाए जो सदियों से अहले मोहब्बत के दिलों पर तारी होती आई है। 7 मुहर्रमुल हराम सन 61 हिजरी, जब फुरात का पानी इमाम हुसैन और उनके घराने पर बंद कर दिया गया था। फुरात के पानी पर यजीद का लश्कर पहरा दे रहा था कि कहीं पानी की एक बूंद हुसैन के खैमों तक न पहुंच जाए। करबला का मैदान हक और बातिल के दरमियान आखिरी मार्के का गवाह बन चुका था। 10 मुहर्रम का दिन आ चुका था। 3 दिनों से पानी अहले बैत पर बंद था। प्यास की शिद्दत से बच्चे बिलक रहे थे। एक तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन थे और दूसरी तरफ यजीद की हजारों की फौज। दुश्मन ने कई दिन पहले फुरात का पानी तो बंद कर दिया था। अब खैमों में मौजूद बच्चे शिद्दते प्यास से तड़प रहे थे। खवातीन के लब खुश्क हो चुके थे। बुजुर्ग जवान सब सब्र के साथ ये आजमाइश बर्दाश्त कर रहे थे। लेकिन उन सब के दरमियान एक शख्सियत ऐसी थी जिनका दिल हर लम्हा बेचैन था। वो थे हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम। जब भी किसी खैमे से अल-अत्श की आवाज बुलंद होती, हजरत अब्बास का दिल कांप उठता। जब कोई मासूम बच्चा पानी मांगता, उनकी आंखें भर आती। और जब नन्ही सकीना अपने चचा की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देखती तो हजरत अब्बास का दिल टूट जाता।
आशूर से एक दिन पहले दुश्मन के लश्कर से शिमर आगे बढ़ा। उसने बुलंद आवाज में पुकारा, मेरी बहन ज़ादों कहाँ हैं? अब्बास, अब्दुल्ला, जाफर और उस्मान कहाँ हैं? कुछ लम्हों तक खामोशी रही। हजरत अब्बास ने जवाब देना मुनासिब ना समझा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास जवाब दो, अगरचे वो फासिक है मगर तुम्हारा रिश्तेदार है, देखो क्या कहता है। हजरत अब्बास आगे बढ़े। शिमर ने कहा, मैं तुम्हारे लिए अमान लेकर आया हूँ, तुम लोग हुसैन का साथ छोड़ दो, तुम्हें कुछ नहीं कहा जाएगा, तुम महफूज रहोगे। ये सुनकर हजरत अब्बास की आंखों में गुस्सा भर आया। आपने फरमाया, अल्लाह तुम पर और तुम्हारी अमान पर लानत करे। तुम हमें अमान देते हो लेकिन रसूल अल्लाह के नवासे के लिए कोई अमान नहीं। क्या तुम चाहते हो कि अब्बास अपनी जान बचा ले और अपने इमाम को दुश्मनों के दरमियान छोड़ दे? खुदा की कसम, जब तक मेरे जिस्म में सांस बाकी है मैं हुसैन का साथ नहीं छोड़ूंगा। शिमर खामोश हो गया। उसके पास इस जवाब का अब कोई जवाब नहीं था। हजरत अब्बास वापस खैमों की तरफ लौट आए। उधर रात गुजरी और आशूरा की सुबह तलू हो गई। एक एक करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वफादार साथी मैदान में गए और जामे शहादत नोश करते गए। फिर बनी हाशिम के जवानों की बारी आई। हर शहादत के बाद खैमों में गम की एक नई लहर दौड़ जाती। हजरत अब्बास अपने भाइयों जाफर, उस्मान और अब्दुल्ला की शहादत भी देख चुके थे, अपने भतीजों को भी कुर्बान होते देख चुके थे, लेकिन अभी भी वो अपने इमाम के हुक्म के मुंतजिर थे। उधर प्यास लम्हा ब लम्हा बढ़ रही थी। नन्हे बच्चे कमजोरी से निढाल हो चुके थे। सकीना बार बार खैमे के दरवाजे तक आती और फिर वापस चली जाती। उन्हें यकीन था अगर कोई पानी ला सकता है तो वो सिर्फ उनके चचा अब्बास ला सकते हैं। एक वक्त ऐसा आया जब हजरत अब्बास ने खैमों की तरफ देखा। हर तरफ प्यास और बेबसी का आलम था। इसी दौरान सकीना आहिस्ता आहिस्ता चलती अपने चचा के पास आई। उनके लब खुश्क थे, आंखों में आंसू थे। उन्होंने मासूम लहजे में कहा, चचा अब्बास। हजरत अब्बास फौरन झुक गए। जी बेटी। सकीना ने कहा, क्या हम सबको पानी मिल जाएगा? ये सुनकर हजरत अब्बास के दिल पर जैसे किसी ने खंजर चला दिया हो। उन्होंने सकीना को अपने सीने से लगा लिया। उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। उन्होंने कहा, इंशाअल्लाह बेटी, तुम्हारा चचा पूरी कोशिश करेगा। सकीना ने मश्क की तरफ देखा और बोली, चचा जल्दी वापस आना, अली असगर बहुत प्यासे हैं। हजरत अब्बास कुछ ना बोल सके, सिर्फ सकीना के सर पर हाथ फेरा। कुछ देर बाद आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। सर झुकाकर अर्ज किया, मौला अब बच्चों की प्यास मुझसे देखी नहीं जाती, मुझे इजाजत दीजिए कि फुरात से पानी ले आऊं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने भाई को देखते रहे। ये वो भाई था जो बचपन से हर कदम पर उनके साथ रहा। ये वो भाई था जिसकी मौजूदगी से अहले हरम को सुकून मिलता था। कुछ लम्हे खामोशी रही। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आहिस्ता से फरमाया, अब्बास तुम मेरे लश्कर के अलमदार हो, अगर तुम चले गए तो मेरा सहारा खत्म हो जाएगा। हजरत अब्बास की आंखें झुक गई। उन्होंने अर्ज किया, मौला मैं जंग के लिए इजाजत नहीं मांग रहा, मैं सिर्फ बच्चों के लिए पानी लाना चाहता हूँ। इमाम हुसैन की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने अपने भाई को सीने से लगाया, फिर फरमाया, जाओ अब्बास, अगर मुमकिन हो तो इन मासूम बच्चों के लिए पानी ले आओ। हजरत अब्बास ने इजाजत मिलते इमाम के हाथ चूमे,
پھر وہ اپنی بہن زینب سلام اللہ علیہا کے خیمے کی طرف روانہ ہوئے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ شاید یہ آخری ملاقات ہو۔ خیمے کے باہر پہنچ کر انہوں نے آہستہ سے آواز دی، بہن زینب۔ آواز سنتے بی بی زینب باہر تشریف لائیں۔ اپنے بھائی کو دیکھا تو دل بے چین ہو گیا۔ حضرت عباس نے ادب سے سر جھکا لیا اور اجازت طلب کی کہ وہ فرات کی طرف جانا چاہتے ہیں۔ بی بی زینب چند لمحے خاموش رہی، پھر ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ انہوں نے کہا، عباس، آج تمہیں دیکھ کر بابا علی یاد آ رہے ہیں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے وقت جدائی قریب آ چکا ہے۔ حضرت عباس نے فوراً عرض کیا، بہن دعا کیجیے کہ عباس اپنے آقا کی خدمت میں سرخرو ہو جائے۔ بی بی زینب نے لرزتے ہوئے ہاتھ اٹھائے اور اپنے بھائی کے لیے دعا کی۔ پھر حضرت عباس نے مشک اٹھائی اور گھوڑے پر سوار ہوئے اور فرات کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ وہ سفر تھا جس سے واپسی تو تھی مگر زندگی کی واپسی نہیں تھی۔ حضرت عباس تیزی سے فرات کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کے ہاتھ میں مشک تھی، دل میں خیموں کے بچوں کی پیاس اور آنکھوں کے سامنے سکینہ کا معصوم چہرہ تھا۔ دشمن کے سپاہی دور سے انہیں آتا دیکھ رہے تھے۔ وہ جانتے تھے اگر عباس فرات تک پہنچ گئے اور پانی خیموں تک لے جانے میں کامیاب ہو گئے تو اہل حرم کی ہمت اور حوصلہ دوبارہ زندہ ہو جائے گا۔ اس لیے ہر طرف سے انہیں روکنے کی تیاریاں شروع ہو گئی، لیکن حضرت عباس کسی طوفان کی طرح آگے بڑھ رہے تھے۔ جو بھی راستے میں آتا پیچھے ہٹ جاتا۔ کچھ ہی دیر میں آپ فرات کے کنارے پہنچ گئے، وہی فرات جس کا پانی کئی دنوں سے اہل بیت پر بند کیا گیا تھا، وہی فرات جس کے لیے معصوم بچے تڑپ رہے تھے۔ حضرت عباس گھوڑے سے اترے، دریا کے کنارے جھکے، دونوں ہاتھوں کو پانی میں ڈالا، ٹھنڈا اور شفاف پانی ہاتھوں میں بھر لیا۔ کئی دنوں کی پیاس تھی، ہونٹ خشک تھے، جسم کمزور ہو چکا تھا۔ پانی چند لمحوں کے فاصلے پر تھا، بس ایک گھونٹ پینے کی دیر تھی، لیکن اسی لمحے حضرت عباس کے دل میں ایک خیال آیا۔ انہیں اپنے پیاسے امام حسین یاد آئے، انہیں خیموں میں موجود بچے یاد آئے، انہیں سکینہ کی آواز سنائی دی، چچا عباس جلدی واپس آنا۔ حضرت عباس نے پانی کو غور سے دیکھا، پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور فرمایا، عباس، تم پانی کیسے پی سکتے ہو جبکہ حسین پیاسے ہیں؟ خدا کی قسم یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر آپ نے ہاتھوں میں موجود پانی واپس فرات میں گرا دیا۔ تاریخ نے وفا کا ایک ایسا منظر دیکھا جو شاید پہلے کبھی نہ دیکھا ہو۔ پانی سامنے موجود تھا، پیاس شدت اختیار کر چکی تھی، لیکن عباس نے اپنی پیاس پر اپنے امام کی پیاس کو ترجیح دی۔ اس کے بعد آپ نے مشک کو پانی سے بھر لیا۔ مشک بھرنے کے بعد آپ فوراً گھوڑے پر سوار ہوئے۔ اب آپ کا مقصد صرف ایک تھا، کسی طرح یہ پانی خیموں تک پہنچانا، کسی طرح سکینہ کی پیاس بجھ جائے، کسی طرح علی اصغر کے خشک لبوں کو چند قطرے پانی مل جائے۔ مگر دشمن بھی یہی جانتا تھا، چنانچہ چاروں طرف سے سپاہی حضرت عباس پر ٹوٹ پڑے۔ تیروں کی بارش شروع ہو گئی، ہر طرف گرد و غبار پھیل گیا۔ حضرت عباس ایک ہاتھ سے لگام سنبھالتے اور دوسرے ہاتھ سے دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے آگے بڑھتے جا رہے تھے، لیکن دشمن سامنے آ کر لڑنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ وہ جانتے تھے علی کے بیٹے کا مقابلہ کرنا آسان نہیں، اس لیے انہوں نے بزدلانہ راستہ اختیار کیا۔ اچانک ایک ظالم درخت کے پیچھے سے نکلا، اس نے پوری طاقت کے ساتھ وار کیا۔ حضرت عباس کا دایاں بازو جسم سے جدا ہو گیا،
خون کا فوارہ جاری ہوا. درد شدید تھا لیکن عباس رکے نہیں. انہوں نے فوراً مشک کو سنبھالا اور تلوار بائیں ہاتھ میں لی. ان کی زبان پر صبر اور وفا کے کلمات تھے. اب ان کی فکر اپنی ذات نہیں تھی، ان کی فکر اب بھی صرف خیموں کے بچے تھے. وہ مسلسل آگے بڑھتے جا رہے تھے لیکن دشمن نے ایک اور گھات لگا رکھی تھی. کچھ فاصلے پر ایک اور ظالم چھپ کر بیٹھا تھا. جیسے ہی حضرت عباس قریب پہنچے اس نے وار کیا. اس مرتبہ حضرت عباس کا بایاں بازو بھی جسم سے جدا ہو گیا. اب دونوں بازو کٹ چکے تھے. جسم خون میں نہا چکا تھا. لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ عباس اب بھی آگے بڑھ رہے تھے. انہوں نے مشک کو اپنے دانتوں میں مضبوطی سے پکڑ لیا. ان کے جسم میں طاقت کم ہو رہی تھی لیکن ارادے مضبوط تھے. وہ جانتے تھے اگر پانی خیموں تک پہنچ گیا تو سکینہ خوش ہو جائے گی. وہ جانتے تھے اگر چند قطرے بھی پہنچ گئے تو معصوم بچوں کی پیاس کچھ کم ہو جائے گی. اسی امید کے ساتھ وہ آگے بڑھتے رہے مگر تقدیر کچھ اور فیصلہ کر چکی تھی. اچانک ایک تیر کمان سے نکلا. وہ سیدھا مشک کی طرف آیا اور مشک کو چیرتا ہوا گزر گیا. ایک لمحے میں سارا پانی زمین پر بہہ گیا. حضرت عباس رک گئے. ان کی نگاہیں بہتے ہوئے پانی پر جم گئی. وہ پانی جس کے لیے انہوں نے اپنی جان خطرے میں ڈالی، وہ پانی جس کے لیے دونوں بازو قربان کر دیے، وہ پانی اب کربلا کی ریت میں جذب ہو رہا تھا. اس منظر نے حضرت عباس کے دل کو توڑ دیا. انہوں نے آہستہ سے کہا، سکینہ، میں تم سے وعدہ کر کے آیا تھا، اب میں تمہیں کیا جواب دوں گا؟ اسی دوران ایک اور تیر آیا اور حضرت عباس کی آنکھ میں پیوست ہو گیا. زخموں پر زخم لگتے جا رہے تھے. جسم کمزور ہو چکا تھا. خون مسلسل بہہ رہا تھا لیکن آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی. ایک ظالم پیچھے سے آگے بڑھا. اس کے ہاتھ میں لوہے کا بھاری گرز تھا. اس نے پوری قوت کے ساتھ حضرت عباس کے سر مبارک پر وار کیا. یہ وار انتہائی شدید تھا. حضرت عباس کے سر سے خون جاری ہو گیا. گھوڑا لرز گیا اور وفا کا علمدار زین سے زمین پر آ گرا. زمین کربلا نے علی کے شیر دل بیٹے کو اپنی آغوش میں لیا. حضرت عباس کی سانسیں دھیمی پڑ رہی تھی. نگاہیں آسمان کی طرف تھی اور لبوں پر ایک ہی صدا تھی، یا اخی یا حسین، میرے بھائی، میرے حسین، اپنے بھائی کو سنبھالیے. یہ آواز امام حسین علیہ السلام کے کانوں تک پہنچی. امام فوراً میدان کی طرف دوڑے. جب وہ اپنے بھائی کے قریب پہنچے تو یہ منظر دیکھ کر ان کا دل ٹوٹ گیا. عباس زمین پر پڑے تھے. دونوں بازو کٹے ہوئے تھے. جسم زخموں سے بھرا ہوا تھا. آنکھ میں تیر پیوست تھا اور خون مسلسل بہہ رہا تھا. امام حسین اپنے بھائی کے سرہانے بیٹھ گئے. انہوں نے عباس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا. حضرت عباس نے بڑی مشکل سے آنکھ کھولی، اپنے آقا کا چہرہ دیکھا اور کمزور آواز میں عرض کیا، مولا، عباس آپ سے ایک آخری درخواست کرنا چاہتا ہے. امام نے فرمایا، میرے بھائی، کہو کیا چاہتے ہو؟ حضرت عباس نے عرض کیا، میں خیموں میں واپس نہیں جانا چاہتا. میں سکینہ سے وعدہ کر کے آیا تھا کہ پانی لے کر واپس آؤں گا. اب میں خالی مشق کے ساتھ ان کا سامنا نہیں کر سکتا. مجھے یہیں رہنے دیجیے. یہ سنتے امام حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حضرت عباس نے آخری بار اپنے آقا کے چہرے کی طرف دیکھا. ان کی آنکھوں میں محبت بھی تھی، وفاداری بھی، اور کامیابی کا سکون بھی. چند لمحوں بعد ان کے لب خاموش ہو گئے. سانسیں رک گئی اور علمدار کربلا اپنے رب کے حضور حاضر ہو گئے.
امام حسین علیہ السلام کچھ دیر اپنے بھائی کے پاس بیٹھے رہے، پھر آسمان کی طرف دیکھا اور درد بھری آواز میں فرمایا، عباس، آج میری کمر ٹوٹ گئی ہے، اب میرا سہارا چلا گیا، آج میں نے اپنے بھائی کو کھو دیا ہے۔ کربلا کی تپتی ریت خاموش تھی، فرات بہہ رہا تھا، لیکن وفا کا وہ باب مکمل ہو چکا تھا جسے دنیا قیامت تک حضرت عباس کے نام سے یاد رکھے گی۔ پیارے ناظرین، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے وفا کا ایسا پیغام دیا کہ رہتی دنیا تک وفا کی جگہ حضرت عباس کا نام لیا جائے گا۔ اللہ پاک ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت اور ایمان کو ہماری آخری سانس تک تازہ رکھے۔ اللہ پاک ہمارا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، آمین۔